صلوا على النبي اللهم صل على سيدنا محمد. سورہ نام آیت نمبر 122. دیکھو ایک شخص سے جو پہلے مردہ تھا ہم نے اسے زندہ کیا. اللہ تعالیٰ کرے دیکھو کہ تم پہلے مردہ تھے ہم نے تمہیں زندہ کیا. مثال ایسی ہے کہ اگر میری ایج 36 ہے, اگر میں 38 ایئرس پہلے دیکھوں یا 39 ایئرس پہلے دیکھوں تو میں مردہ تھا, میں تھا ہی نہیں, میرا ذکر بھی نہیں تھا, میرے ماں باپ کو بھی مجھے میرے بارے میں نہیں پتا تھا, کوئی نہیں جانتا تھا مجھے. میں کدھر تھا؟ اللہ تعالیٰ کے پاس. کیسا تھا؟ وہ اللہ تعالیٰ کو معلوم. کیا تھا میں؟ وہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے. مگر مردہ تھا, اللہ تعالیٰ نے کیا کیا؟ مردے سے زندہ پیدا کیا, مردہ ہی تھا پیدا کیا. اب یہ بھی دیکھنا ہے کہ ہم تھے ہی نہیں تو ہمیں موجود میں لے کے اللہ تعالیٰ موقع دی ہمیں کچھ کام کرنے کا, تو یہ اللہ کا شکر ہے. اور اس کو ایک ایسا نور دیا جس کے ذریعے سے وہ لوگوں میں بیٹھ کھٹ کے چلتا پھرتا ہے. اب اللہ تعالیٰ اس کو نور دیے, اب نور میں ساری چیزیں, اس کو جسم میں طاقت دیے, آنکھوں میں روشنی دیے, صلاحیت دیے, تو اب پیدا بھی کرے. کوئی بچے ایسے ہوتے ہیں پیدا ہو کے معذور ہوتے ہیں, چلنے پھرنے والے نہیں ہوتے, دماغ کی صلاحیت خراب ہوتی ہے, ویسا نہیں بنایا اللہ تعالیٰ. نور عطا کر, ساری صلاحیتیں عطا فرمائی, چلنے پھرنے والا بنایا, ادھر سے ادھر جانے والا بنایا, یہ اللہ کی نعمت. ایسا شخص اس شخص کی طرح ہو سکتا ہے جس کی حالت یہ ہو کہ وہ اندھیروں میں کھڑا پڑا ہو اور ان سے نکل ہی نہیں سکتا. اللہ تعالیٰ کرے جو چلنے پھرنے والا ہے, جس کے پاس نور ہے, کیا وہ اس شخص کی طرح ہو سکتا ہے جو اندھیروں میں ہو, جو نکل ہی نہیں سکتا اندھیروں سے, کیا اس کے برابر ہو سکتا ہے؟ ہرگز نہیں. اسی طرح کافروں کی نظروں میں وہ کام خوش نمائی دکھائی دیتے ہیں جو وہ خود کرتے رہتے ہیں. اب اللہ تعالیٰ کافروں کی مثال دے, کافروں کی مثال کیسی دی ہے کہ وہ جو کام کر رہے ہیں, وہ جو زندگی جی رہے ہیں, ان کو بہت اچھا لگتا, خوش نما ہے ان کے لیے زندگی. تو اللہ تعالیٰ یہ مثال دے کے بتا رہے ہیں, اگر ہم بھی ان کی طرح زندگی جی رہے ہیں, وہ بھی کھا رہے ہیں, وہ بھی پی رہے ہیں, وہ بھی نوکری کر رہے ہیں, ہم بھی نوکری کر رہے ہیں, وہ بھی بیوی بچوں کو پال رہے ہیں, ہم بھی بیوی بچوں کو پال رہے ہیں, وہ بھی ماں باپ کو دیکھ رہے ہیں, ہم بھی ماں باپ کو دیکھ رہے ہیں, ہم رب کو بھول گئے, وہ بھی رب کو بھول گئے, وہ اپنی زندگی ہے مست سمجھ رہے ہیں. یہ کافروں کی زندگی ہے. مومن کی زندگی کیا ہے؟ مومن کی زندگی کافر سے بہتر ہے. مومن ماں باپ کی جو ادب کرتا ہے وہ کسی پیسوں کی لالچ میں یا کسی جو ہے نا لالچ میں نہیں کرتا, کافر کر سکتا ہی کا. مومن جو ماں باپ کا ادب کرتا ہے رب کے حکم پہ کرتا ہے. مومن جو بیوی بچوں کے ساتھ دیکھ رہا ہے وہ دنیا داروں کو دکھانے کے لیے نہیں کرتا, کافر لوگوں کو دکھانے کے لیے, لوگوں کو سوسائٹی میں اچھا دکھنے کے لیے کرے گا. مومن جو بیوی بچوں کے ساتھ جو اپنے سلوک کرتا ہے, ان کی بھلائی کرتا ہے, ان کو جو فائدہ پہنچاتا ہے, رب کی رضا کے لیے. تو کافر بھی کر رہا ہے, مومن بھی کر رہا ہے, مگر زمین آسمان کا فرق ہے. مومن کے ہر عمل میں اللہ کی رضا ہے. تب جب یہ چیزوں کے لیے اللہ کی رضا ہے تو پھر اللہ کی رضا عبادت بھی ہے, اللہ کی رضا اس کو پہچاننا بھی ہے, اللہ کی رضا اللہ کے منشا پہ چلنا بھی ہے. تو بندہ یہ بھی کرے گا وہ بھی کرے گا. اب یہ ہے کہ خالی ہاں بھائی ماں باپ کو دیکھنا بھی عبادت ہے, نمازیں چھوڑ دو. ہاں بھائی ماں باپ کو دیکھنا ہے, بھی بچوں کو دیکھنا ہے, نوکری کرنا, یہ بھی عبادت ہے, نمازیں چھوڑ دو, قرآن چھوڑ دو, رب کو بھول جاؤ, یہ عبادت ہے. کافر بھی یہی بول رہا. تو یہ سمجھنے والی بات ہے کہ کافر کی زندگی کیا ہے؟ خوش نما ہے. ہم بھی اس چکر میں نہ پڑے. صلوا علی النبی اللہم صلی اللہ علیہ وسلم.